چڑیا کھانے کی تلاش میں انسانوں کی بستی کی طرف جاتے ہیں اور ندی میں نہا رہا کالو کوا کہتا ہے، ارے چڑیا رک جاؤ چڑیا، کہاں جا رہی ہو؟ ادھر تو انسانوں کی بستی ہے، وہ تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ ارے کوے، برے تو تم بھی ہو جو روزانہ میرا بھوجن چرا کر کھاتے ہو۔ میں اتنی مشکل سے بھوجن اکٹھا کرتی ہوں۔ ارے چڑیا، اس بستی میں جاؤ گی تو تمہارے بچے اناتھ ہو جائیں گے اور ان کو کھانا کون دے گا؟ ارے کوے، آپ میری چنتا نہ کرو۔ ایسے ہی چڑیا بول کر انسانوں کی بستی کی طرف چلی جاتی ہے اور انسانوں کی بستی میں راجا اور رانی کو ایک سندر بیٹا ہوا تھا جو اپنی پیدائش کے بعد روئے جا رہا تھا۔ چڑیا بیٹھ کر یہ سب دیکھ رہی تھی اور حکیم کچھ نہ کر پا رہا تھا۔ ارے حکیم، میرے بیٹے کو چپ کراؤ، یہ روئے جا رہا ہے، اس کا سانس پھول رہا ہے۔ ارے راجا جی، اس حکیم کو بولیں کچھ کرے۔ ارے رانی جی، میں تو کچھ نہیں کر سکتا، میرے پاس جو سادھنا تھی میں نے کی، آپ کا بچہ نہیں چپ کر رہا۔ ایسے ہی حکیم کہتا ہے اور اڑتی اڑتی چھوٹی چڑیا جاتی ہے۔ ارے راجا رانی، مجھے پتا ہے آپ کا بچہ کیسے چپ کرے گا، میں ایک پھول کو جانتی ہوں۔ اور چھوٹی چڑیا، وہ کون سا پھول ہے؟ ارے راجا جی، وہ پھول میں آپ کے بچے کو اس پھول سے رس نکال کے دیں گی اور وہ رس آپ کے بچہ جب پیے گا، آپ کا بچہ اسی ٹائم خاموش ہو جائے گا۔ ارے چھوٹی چڑیا، تم تو کتنی ہی اچھی اور بدھیمان ہو، وہ کون سا پھول ہے؟ پھر چڑیا وہ پھول لینے کے لیے جنگل کی طرف جاتی ہے اور تیز اڑ رہی تھی چڑیا، اور وہ اڑتی اڑتی وہ پھول لینے کے لیے جاتی ہے۔ وہ پھول کا باغیچہ 2 کویوں کا تھا اور چڑیا کویوں کے پاس جاتی۔ ارے چڑیا، تم نے یہ پھول کیا کرنے ہیں، ذرا ہمیں تو بتاؤ۔ ہاں، اس سے پوچھو۔ ارے کویوں، ہمیں یہ پھول راجا کے بیٹے کو دینے ہیں، ان کا رس نکال کر ان کے بیٹا روئے جا رہا ہے۔ اور ہمیں اس سے کیا مطلب، انسان گندے اور برے ہیں، وہ ہمیں بندوق سے مارتے ہیں، ہم راجا کے بیٹے کے لیے کبھی پھول نہیں دیں گے۔ ہاں چڑیا، بھاگ جا یہاں سے، بھاگ جا۔ ارے کویوں، وہ ہمیں ڈھیر سارا بھوجن دیں گے جو بارشوں کے موسم میں ہمارے کام آئے گا۔ ایسے چڑیا لالچ لگاتی ہے دونوں کویوں کو اور کویاں چڑیا کو پھول دے دیتی ہے اور چڑیا تیزی سے وہ پھول لے جا کر اس کا رس نکال کر چھوٹے بچے کے منہ میں ڈالتی ہے اور بچہ چپ کر جاتا ہے۔ ارے چڑیا، آپ کا دھنیہ واد چڑیا، آپ نہ ہوتے تو میرا بچہ آج نہ ہوتا۔ ارے اس چڑیا کو ایک اناج کی پوٹلی بھر کر دو اور اپنی بیل گاڑی پر لاد کر جنگل کی طرف اس چڑیا کو چھوڑ کے آؤ۔ پھر چڑیا اناج کی بیل گاڑی لاد کر جنگل میں اناج لے کر آتی ہے جو تمام پکشی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں ہمیشہ ہر ایک ضرورت مند کی ضرورت پوری کرنی چاہیے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی سٹوری پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولنا۔